السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. محترم ناظرین، اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کو اس روئے زمین کے اندر پیدا فرمایا، اور پیدا فرمانے کے بعد انسانوں کی رہنمائی کی خاطر، انسانوں کی ہدایت کی خاطر اللہ تبارک و تعالی نے نبیوں کو بھیجا. انبیاء کرام اس دنیا کے اندر تشریف لائے. انبیاء کرام نے آ کر کے دنیا کے اندر آخرت کو سامنے رکھتے ہوئے، مقصد کو سامنے رکھتے ہوئے، مقصد تخلیق کو سامنے رکھتے ہوئے کیسے دنیا میں رہنا ہے، انبیاء کرام نے آ کر کے رہنمائی فرمایا. پیدائش سے لے کر موت تک اور موت سے قیامت تک، اس درمیان جتنے بھی مراحل ہیں، ان تمام مراحل میں اللہ تبارک و تعالی نے رہنمائی فرمایا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء کرام کے ذریعے سے بندوں کو رہنمائی فرمائی ہے کہ ایک انسان اس دنیا کے اندر کیسے جیے، زندہ کیسے رہے. مقصد تخلیق کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کو کیوں پیدا کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی سورہ زاریات کے اندر مقصد تخلیق کو بیان فرماتا ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جن اور انس کو اپنی ہی عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے. تو مقصد تخلیق یہ ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ ہی کی عبادت کرے، اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کرے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تو پیدا کرتے وقت فرشتوں کے سامنے اعلان کیا. اللہ تبارک و تعالی سورہ بقرہ کے اندر فرماتا ہے وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً، جب تیرے رب نے فرشتوں سے کہا کہ میں زمین میں ایک جانشین بنانے والا ہوں، ایک خلیفہ بنانے والا ہوں. فرشتوں نے کہا کہ پروردگارہ، کیا تو ایسی مخلوق کو پیدا کرنے والا ہے جو زمین میں فساد مچائے، جو زمین میں خون خرابہ کرے؟ قالوا اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفق الدماء ونحن نسبح بحمدک ونقدس لک، ہم تیری تسبیح بیان کرتے ہیں حمد کے ساتھ، اور تیری تقدیس بیان کرتے ہیں، تیری پاکی بیان کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا انی اعلم ما لا تعلمون، میں جو جانتا ہوں تم نہیں جانتے ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی پیدائش کے وقت فرشتوں کو آگاہ فرمایا. انسان کی پیدائش کے مراحل، اور جو بھی انسان اس دنیا کے اندر زندہ رہتا ہے وہ چاہتا ہے کہ ہماری اولاد ہو، ہمارے یہاں بچے پیدا ہوں. وہ کیا محرکات ہیں؟ آدمی کیوں اولاد کو چاہتا ہے؟ آدمی کیوں چاہتا ہے کہ ہمارے گھر بھی بچہ ہو، آنگن میں بچہ کھیلے کودے، کھیلتا ہوا کودتا ہوا نظر آئے؟ اس کے کئی اسباب ہیں. پہلا سبب کہ بچے کی طلب انسان کے اندر کیا ہے، وہ فطری تقاضا ہے، بشری تقاضا اولاد کو طلب کرنا ہے. انسان انیسہ سے ماخوذ ہے، انسان انسیت پسند ثابت ہوا ہے، معاشرت پسند ثابت ہوا ہے. انسان اپنوں سے، گھر والوں سے، ماں باپ سے، رشتہ داروں سے مل کر کے رہتا ہے، سکون حاصل کرتا ہے. لہذا اولاد کی پیدائش کی خواہش کرنا یہ ایک بشری تقاضا ہے، یہ ایک بشری طلب ہے. انسان اولاد کی خواہش کیوں کرتا ہے، کیوں چاہتا ہے کہ ہمارے یہاں بچہ پیدا ہو؟ مستقبل کے تحفظات کا مداوا. کہ آدمی جب بوڑھا ہو جاتا ہے، خاص کر کے
جب قوائے انسانی کمزور پڑ جاتے ہیں، جب آدمی کی ہڈیاں کمزور ہو جاتی ہیں، خاص کر ایسے موقع پر چاہتا ہے کہ میرا کوئی سہارا ہو، میرا کوئی سہارا دینے والا ہو، میری کوئی رہنمائی کرنے والا ہو، اور ایسے موقع پر ایک بوڑھا باپ اولاد کا سہارا سب سے مضبوط سہارا سمجھتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آدمی چاہتا ہے کہ ہمارے یہاں بھی بچہ ہو۔ آدمی بچے کی خواہش کیوں رکھتا ہے؟ اس کا ایک اور سبب یہ ہے کہ جانشینی کا منصب سنبھالنا، میرے بعد میری جگہ کون لے گا، میرے بعد میرا کام کون آگے بڑھائے گا۔ انسان حوادثات کا شکار ہوتے رہتا ہے، انسان کی زندگی ابدی زندگی نہیں ہے، چند روزہ زندگی گزارنے کے لیے پیدائش انسانوں کی ہوئی ہے۔ خدشات انہیں ستاتے رہتے ہیں کہ میری جگہ لینے والا کوئی ہو اور اس جگہ کے لیے سب سے موزوں جو چیز ہوتی ہے وہ اولاد ہوتی ہے۔ زکریہ علیہ السلام دعا کرتے ہیں اولاد کے لیے، بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جاتے ہیں، اولاد نہیں ہوتی ہے، اور دعاؤں میں جو سبب اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے بیان فرماتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ مریم کے اندر اس کو واضح فرماتا ہے کہ کاف ہا یا عین صاد ذکر و رحمت ربک عبدہ زکریہ، تیرے رب کی رحمت زکریہ علیہ السلام کے اوپر، اذ نادا ربہ نداء خفیہ، جبکہ زکریہ علیہ السلام اپنے پروردگار کو دبی آواز میں پکار رہے ہیں، چپکے چپکے پکار رہے ہیں، کیا فرماتے ہیں؟ قال رب انی وہن العظم منی واشتعل الراس شیبا ولم اکن بدعائک رب شقیہ، پروردگارہ میری ہڈیاں بڑھاپے کی وجہ سے کمزور ہو چکی ہیں، واشتعل الراس شیبا میرے بال بھڑک اٹھے ہیں، یعنی بال سفید ہو گئے ہیں، ولم اکن بدعائک رب شقیہ، لیکن پروردگارہ ہڈیاں کمزور ہو جانے کے باوجود، بال بھڑک اٹھنے کے باوجود، بال سفید ہو جانے کے باوجود تیرے در سے میں مایوس نہیں ہوں، ولم اکن بدعائک رب شقیہ تیری رحمت سے میں مایوس نہیں ہوں۔ زکریہ علیہ السلام دعا کر رہے ہیں، ولم اکن بدعائک رب شقیہ وَإِنِّي خِفْتُ الْمَوَالِيَ مِنْ وَرَائِي وَكَانَتِ امْرَأَتِي عَاقِرًا فَهَبْ لِي مِنْ لَدُنْكَ وَلِيًّا، مجھے ڈر ہے، مجھے خوف ہے اپنے بعد قرابت داروں کے تعلق سے، وَكَانَتِ امْرَأَتِي عَاقِرًا اور پروردگارہ میری بیوی بانج ہے، فَهَبْ لِي مِنْ لَدُنْكَ وَلِيًّا پروردگارہ تو مجھے وارث عطا فرما، یرثنی و یرث من آل یعقوب، جو میرا بھی وارث ہو آل یعقوب کا بھی وارث ہو۔ اور کرنے کی بات ہے کہ جانشینی کا منصب سنبھالنا اور زکریہ علیہ السلام اولاد کی امید ایسے موقع پر کیے ہوئے ہیں کہ بڑھاپے کی عمر کو پہنچ چکے ہیں، بال سفید ہو گئے ہیں، ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں، بیوی بانج ہیں، اولاد نہ ہونے کے سارے ظاہری اسباب پائے جا رہے ہیں، اولاد نہ ہونے کے سارے ظاہری اسباب پائے جا رہے ہیں۔ آج شادی کے بعد دو سال چار سال بچہ نہ ہو تو آدمی پریشان ہو جاتا ہے، آدمی بے چین ہو جاتا ہے، آدمی بے قرار ہو جاتا ہے۔ زکریہ علیہ السلام بڑھاپے کی عمر کو پہنچے ہوئے ہیں، کہتے ہیں ہڈیاں کمزور ہو چکی ہیں، بال سفید ہو چکے ہیں، بال سفید ہو چکے ہیں، بیوی بانج ہے، پروردگارہ مجھے اولاد عطا فرما، مجھے میرا وارث عطا فرما۔ اللہ تبارک و تعالی زکریہ علیہ السلام کو اولاد سے نوازتا ہے۔ تو جانشینی کا معاملہ، اسی لیے انسان اولاد کو طلب کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی سے مانگتا ہے۔ آدمی اولاد کی طلب کیوں کرتا ہے؟ دنیا میں ماں باپ کے لیے اولاد عزت کا سبب ہوتی ہے، اولاد نیک ہو، صالح ہو، شریعت کے مطابق زندگی گزارنے والی ہو،
اولاد کی صالحیت کی وجہ سے ماں باپ کی عزت ہوتی ہے، ماں باپ کا نام دنیا کے اندر ہوتا ہے، ایک یہ بھی سبب ہے۔ اولاد اگر نیک ہو صالح ہو تو ماں باپ کے لیے کل قیامت کے روز یہ اولاد بلندی درجات کے سبب بن جاتی ہیں، اولاد سبب بنتی ہے ماں باپ کے لیے جنت میں بلندی درجات کے لیے، جس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے۔ حدیث وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان الرجل لترفع درجته فی الجنہ فیقول ان هذا فیقال باستغفار ولدک لک۔ راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الرجل لترفع درجته فی الجنہ، ایک آدمی کو جنت میں داخل کیا جائے گا، جنت میں ان کے درجات کو بلند کیا جائے گا، ان کا مقام بہت اونچا ہوگا، درجات بلند ہوں گے، اونچی جگہ پر ایک آدمی کو رکھا جائے گا، اسے خود اعتبار نہیں ہوگا کہ ہم نے تو ایسا عمل نہیں کیا ہے، ہم نے تو کوئی خاص ایسا عمل کیا ہی نہیں، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کیا وجہ ہے کہ جنت میں میرا مقام اتنا اونچا کر رہا ہے، وجہ کیا ہے؟ وہ شخص پوچھے گا، سوال کرے گا، ان ھذا جنت میں مجھے اتنا اونچا جو مقام ملا ہے کیوں ملا ہے، جنت میں میرے لیے اتنی جو عزت کی جا رہی ہے، میرے لیے درجات کو جو بلند کیے جا رہے ہیں، ان ھذا وجہ کیا ہے، سبب کیا ہے، میرے تو ایسے اعمال نہیں ہیں، کیا وجہ ہے کہ جنت میں میرا مقام اونچا کیا جا رہا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس سے کہا جائے گا باستغفاری ولدک لک، تیری اولاد تیرے لیے استغفار کرتی تھی، تیری اولاد تیرے لیے استغفار کرتی تھی، اولاد کے استغفار کرنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے تیرا مقام جنت کے اندر اونچا کر دیا ہے۔ کس قدر اہم معاملہ ہے اور کتنی خوش نصیبی والی بات ہے کہ اگر اولاد نیک ہو صالح ہو شریعت کے مطابق زندگی گزارنے والی ہو طریقہ رسول کے مطابق زندگی گزارنے والی ہو، باپ مر جائے ماں مر جائے اولاد زمین کے اوپر بیٹھ کر کے ماں باپ کے حق میں دعا کرے، پروردگارہ میرے والدین کی مغفرت فرما، میرے والدین کو جنت میں جگہ نصیب عطا فرما، میرے والدین کے درجات جنت میں اونچا کر دے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ نیک اولاد کی دعا رب سنتا ہے اور نیک اولاد کی دعاؤں کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے ماں باپ کے مقام کو جنت میں اونچا کر دیتا ہے۔ تو آدمی اولاد کی طلب جو دل میں رکھتا ہے تو بہت سارے اسباب ہوتے ہیں، اولاد طلب کرنے کے لیے دعا کرنا اس لیے کہ اولاد دینے والی ذات صرف اور صرف اللہ ہی کی ذات ہے، چاہے وہ لڑکا دے چاہے وہ لڑکی دے، چاہے وہ لڑکا اور لڑکی ملا کر کے دے چاہے وہ بانجھ رکھ دے، اولاد دینے والی ہستی اگر کوئی ہستی ہے تو صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی ہستی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سورۃ الشورا کے اندر فرماتا ہے للہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء، زمین و آسمان کی بادشاہت اللہ ہی کے لیے، یخلق ما یشاء رب جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، یہب لمن یشاء اناثا اللہ تبارک و تعالی جسے چاہتا ہے لڑکیاں ہی دیتا ہے، ویہب لمن یشاء الذکور اور جسے اللہ تبارک و تعالی چاہتا ہے صرف لڑکوں سے ہی نواز دیتا ہے، او یزوجہم ذکران و اناثا یا پھر اللہ تبارک و تعالی جسے چاہتا ہے لڑکا بھی دیتا ہے لڑکی بھی دیتا ہے ملا کر کے دیتا ہے، ویجعل من یشاء عقیما اللہ تبارک و تعالی جسے چاہتا ہے نہ لڑکا دیتا ہے نہ لڑکی دیتا ہے بلکہ بے اولاد بنا کر کے رکھ دیتا ہے بانج بنا دیتا ہے۔ لہذا اولاد دینا یہ اللہ تبارک و تعالی ہی کا کام ہے، اولاد دینے والی ذات اگر کوئی ذات ہے تو اللہ رب العالمین کی ذات ہے، اس لیے اولاد طلب کرنے کے لیے دعا کریں تو اللہ ہی سے دعا کریں۔ حضرت زکریہ علیہ السلام کی دعا واضح ہے، اس کے بعد سے سورہ آل عمران کے اندر
اللہ تبارک و تعالیٰ تذکرہ فرماتا ہے کہ قال ربی حبلی من لدنک ذریتن طیبہ انکا سمیع الدعاء. دعا کر رہے ہیں زکریہ علیہ السلام، پروردگارہ تو مجھے اولاد دے اپنے پاس سے، نیک اولاد دے، صالح اولاد دے. انکا سمیع الدعاء، پروردگارہ تو ہی دعا کو سننے والا ہے. سورہ مریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ اولاد کی بشارت دے رہا ہے، یا زکریہ انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ لم نجعل لہ من قبل سمیہ. بڑھاپے میں زکریہ علیہ السلام دعا کر رہے، کہتے ہیں اے زکریہ انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ، ہم آپ کو ایک بچے کی خوشخبری دیتے ہیں. کب؟ جب زکریہ علیہ السلام بوڑھے ہو چکے ہیں، زکریہ علیہ السلام کے بال سفید ہو چکے ہیں، بیوی بانج، بچہ نہ ہونے کے سارے اسباب موجود، ایسے موقع پر خوشخبری مل رہی ہے. 2 سال 4 سال 6 سال بچہ نہ ہو تو پریشان ہو جانے والے، بے چین ہو جانے والے، بے قرار ہو جانے والے. زکریہ علیہ السلام کی دعا کو دیکھیں، زکریہ علیہ السلام کی دعا کو یاد کریں، زکریہ علیہ السلام کے واقعات کو پڑھیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں اسی لیے انبیاء کرام کا تذکرہ فرمایا ہے کہ ایک مسلمان اسے پڑھ کر کے اپنی زندگی میں لاگو کریں، ایمان کو تازہ کریں، ایمان کو مضبوط کریں. انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ، ہم آپ کو ایک بچے کی خوشخبری دیتے ہیں اس کا نام یحییٰ ہے. لم نجعل لہ من قبل سمیہ، اے زکریہ یہ یحییٰ نام اس سے پہلے نام نہیں رکھا ہے. تو اولاد دینے والی ذات اللہ کی ہے، اولاد طلب کریں، اولاد کے لیے دعا کریں تو اللہ ہی سے دعا کریں، مایوس نہ ہو، مایوسی کا شکار نہ ہو. بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائیں، اولاد نہ ہو، پھر بھی مایوسی کا شکار نہ ہو. بیوی بانج ہے، پھر بھی مایوسی کا شکار نہ ہو. کیوں؟ ایک مومن مایوس نہیں ہوتا ہے. ایک مسلمان رب کی امید سے، ایک مسلمان رب کی رحمت سے کبھی بھی نا امید نہیں ہوتا ہے. زندگی کی آخری سانس تک رب سے امید لگائے رکھتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ یوسف کے اندر فرماتا ہے لا تیأسوا من روح اللہ. یعقوب علیہ السلام اپنے بیٹوں سے فرماتے ہیں کہ یوسف علیہ السلام کو تلاش کرو، ڈھونڈو، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا. کیوں؟ انہ لا ییأس من روح اللہ الا القوم الکافرون، اللہ کی رحمت سے مایوس ہونے والے کافر لوگ ہوتے ہیں، رب کو، رب کا انکار کرنے والے لوگ ہوتے ہیں. لا تیأسوا من روح اللہ، اللہ کی رحمت سے کبھی بھی مایوس نہ ہونا. سورہ ہجر کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے ومن یقنط من رحمت ربہ الا الضالون، گمراہ لوگ ہی رب کی رحمت سے مایوس ہو جاتے ہیں، رب کا در چھوڑ دیتے ہیں. مایوسی کفر ہے. ایک مومن کو کبھی بھی زندگی میں مایوسی کا شکار نہیں ہونا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی سوال کرتے ہیں، سوال کیا ہوتا ہے؟ الکبائر الاشراک باللہ والیاس من روح اللہ والقنوت من رحمت اللہ. شیخ البانی رحمہ اللہ نے الصحیحہ کے اندر جگہ دی ہے کہ ایک صحابی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ رہے، سوال، کیا سوال؟ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مل کبائر، کبائر کیا ہیں؟ بڑے بڑے گناہ کیا ہیں؟ بڑے بڑے گناہ کے بارے میں سوال کیا جا رہا ہے، گناہ کبیرہ کے بارے میں سوال کیا جا رہا ہے؟ جواب ملتا ہے الاشراک باللہ، اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک کرنا سب سے بڑا جرم ہے، سب سے بڑا گناہ ہے. شرک بہت بڑا جرم ہے. حالت شرک میں آدمی کی اگر موت ہو جاتی ہے تو ہمیشہ کے لیے ٹھکانہ جہنم ہے. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. سورہ نساء میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مشرک کو معاف نہیں کرے گا. آدمی کی موت حالت شرک میں ہو جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی بھی معاف نہیں کرے گا، ہمیشہ کے لیے ایسوں کا ٹھکانہ جہنم ہے. شرک کے علاوہ جو بھی گناہ لے کر کے جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو معاف فرما دے.
سوال اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مل کبائر گناہ کبیرہ کے بارے میں آپ بتلائیے۔ کہتے ہیں الاشراک باللہ، اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک ٹھہرانا، والایاس من روح اللہ والقنوت من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جانا اور دوسروں کو اللہ کی رحمت سے مایوس کر دینا۔ یہ کیا ہے؟ گناہ کبیرہ ہے۔ یعنی اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جانا یہ بڑے بڑے گناہوں میں سے گناہ ہے۔ لہذا ایک مومن کی زندگی میں مایوسی کا سایہ کبھی بھی نہیں آنا چاہیے، مایوسی کبھی بھی نہیں بھٹکنی چاہیے۔ ایک مومن کبھی بھی رب کے در سے مایوس نہیں ہوتا ہے۔ رب کے یہاں دیر ہے لیکن اندھیر نہیں۔ والایاس من روح اللہ والقنوت من رحمت اللہ، یہ گناہ کبیرہ میں سے ہے کہ آدمی اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جائے اور آدمی دوسروں کو اللہ کی رحمت سے مایوس کر دے۔ تو بڑھاپے کی عمر میں بھی اللہ رب العالمین کی رحمت سے مایوس نہ ہونا، اللہ رب العالمین سے امید لگائے رکھنا، یہ ایک مومن کا شیوا ہے، یہ ایک مسلمان کا شیوا ہے۔ اسی طرح سے اولاد کی خواہش، اولاد کی طلب ہو تو جب اللہ تبارک و تعالیٰ اولاد سے نوازے، تو اولاد اللہ تبارک و تعالیٰ دے، تو اولاد کی خواہش جب ہو، اولاد کی پیدائش سے پہلے کئی شرعی احکامات ہیں، ان احکامات کو چاہیے کہ ایک شخص اپنی زندگی میں لاگو کریں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو اولاد عطا کرے اور اولاد کی پیدائش سے پہلے جب اپنی بیوی سے ملے، جمع کا وقت ہو، تو دعا کا اہتمام کرے، تو معاملہ کیا ہوگا؟ حدیث، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا اتى احدکم اہلہ فقال بسم اللہ اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا فقضی بینہما ولد لم یضرہ۔ رواہ البخاری فی کتاب الوضو، بخاری شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ جب تم میں سے کوئی شخص اپنی بیوی کے پاس جائے اور جمع سے پہلے دعا کرے بسم اللہ، اللہ کے نام سے، اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا، اے اللہ تو ہم دونوں کو شیطان سے دور رکھ، اور ہم دونوں کے ملاپ کے بعد تو مجھے جو اولاد عطا فرمائے، جو بچہ عطا فرمائے، اسے بھی شیطان کے شر سے دور رکھ، شیطان سے بچا۔ کہتے ہیں اگر آدمی یہ دعا پڑھ لیتا ہے، فَقُضِيَ بَيْنَهُمَا وَلَدٌ، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اولاد لکھ دی ہے ان دونوں کے ملاپ کے ذریعے، لم يَضُرُّهُ، شیطان اسے نقصان نہیں پہنچا سکے گا، شیطان اسے تکلیف نہیں پہنچا سکے گا۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ آدمی اولاد کی طلب کرے، اولاد کی خواہش کرے، اور اولاد کی پیدائش کے جو اسباب ہیں شرعی اسباب کو اپنائے، اور جو دعا ہیں دعا کا اہتمام کرے، تو شیطان کا زور بچے پر نہیں چلتا ہے۔ محترم ناظرین، اب وقت ہوا نشست کے اختتام کا، اگلی نشست میں پھر ہم لوٹیں گے اسی موضوع کے ساتھ انشاءاللہ۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔